بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ آفیشیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ بتاؤں گا، یعنی جو کلمات میں آپ کو سکھاؤں گا یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے اور یہ 99 مرضوں کی دوا ہے، جن میں سے سب سے کم درجے کا مرض غم ہے۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ غمگین ہوں تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھا کریں، انشاءاللہ آپ کا غم دور ہو جائے گا۔ اور اگر کسی مصیبت پریشانی میں مبتلا ہیں تب بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔